بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان ویدر فورکاسٹ میں خوش آمدید۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے اور آنے والی ہر اپڈیٹ کو بر وقت حاصل کیجئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم برالود رہا۔ اس دوران میدانی علاقوں میں کہیں کہیں بارش ریکارڈ کی گئی۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں سے اس دوران اچھی بارش کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ دوسری طرف کراچی کے بیشتر علاقوں میں بھی گزشتہ رات اچھی بارش ہوئی۔ بارشوں کا حالیہ سلسلہ ملک کے بیشتر علاقوں سے ختم ہو چکا ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شمالی علاقہ جات میں کہیں کہیں بارش اور برفباری کے امکانات ہیں۔ دوسری طرف پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں رات اور صبح کے اوقات میں شدید دھند رہنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ سردی کی حالیہ لہر آئندہ 3 سے 4 روز کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں جاری رہے گی۔ ملک کے تمام تر علاقے 9 فروری تک بیشتر خشک موسم کی لپیٹ میں رہیں گے۔ بارشوں کا ایک نیا سلسلہ پاکستان پر ہوا کے کم دباؤ کی شکل میں 10 فروری سے اثر انداز ہوگا، جو 10 سے 14 فروری کے دوران تمام تر علاقوں میں اچھی بارش اور برفباری کا باعث بنے گا۔ اس دوران اکثر علاقوں میں شدید بارش کی توقع کی جا رہی ہے۔ چونکہ سلسلے کو ابھی 4 سے 5 روز باقی ہیں، لہٰذا اس متعلق کسی بھی قسم کی تفصیلی معلومات آپ کو ابھی فراہم نہیں کی جائے گی۔ 1 یا 2 روز کے بعد آپ کو اس سلسلے کے متعلق تفصیلی معلومات سے آگاہ کیا جائے گا۔ گزشتہ روز سب سے کم درجہ حرارت استور -12، اسکردو -20، پارا چنار بگروٹ -9، ہنزہ -6، کالام -4، گلگت دیر کلات مالم جبہ راولہ کوٹ -3°C ریکارڈ کیا گیا۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے اور آنے والی ہر اپڈیٹ کو بر وقت حاصل کیجئے۔ شکریہ۔